السلام عليكم الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم

ببيئكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون الساعون الراكعون الساجدون الامرون بالمعروف والناهون عن المنكر. شیرمن جناب صدر صاحب اور مسیح محمدی کی سرسب شاخوں میرے احمدی بھائی اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم سب جس جلسہ سلانہ میں شرکت کے لیے جمع ہوئے ہیں اس کی بنیاد سید و امامنا حضرت اقدس مسیح سی معود علیہ السلاۃ والسلام نے خود اپنے دست مبارک سے رکھی اور ابتدائی جلسوں میں خود شرکت فرمائی اور جماعت کے سامنے اسلام اور قرآن کی عظیم و شان تعلیم کو اپنی زبان سے پیش فرمایا جلسوں کی اس روا... روایت کا آغاز اٹھارہ سو اکانوے سے قادیان سے ہوا اور پہلے جلسے میں صرف پچتر احباب شامل ہوئے اور آج قادیان سے ہزاروں میل دور یورپ کے اس خوبصورت ترین دور دراز ملک میں ہم سب اسے کہیں زیادہ تعداد میں جمع ہیں یہ عمر مجھے تاریخی اوراق میں جلی حروف سے لکھی ان قربانیوں کو یاد دلا, دلا رہا ہے جو ان لوگوں نے باوجود کم مالی وسائل ہونے اور آمد و رفت کے محدود وسائل ہونے کے پیش کی۔ اور اپنے آقا مسیح پاک علیہ السلام کی آواز پر لبے کہہ کر دور دراز کی مسافتیں طے کر کر اس جلسے میں شامل ہونے کے لیے قادیان پہنچے اور معمور من اللہ کی صحبت سے مستفیض ہونے کے لیے آئے اور اپنے وقت اور مال کی کو اس راہ میں خرچ کیا حضرات گرامی آج کے جلسے میں موجہ موضوع بھی ایسا ہی دیا گیا ہے جس میں مجھے اسلام میں مال اور وقت کی قربانی کی اہمیت کے حوالے سے کچھ بات کرنی ہے پیارے بھائیوں انبیاء کی بعض انبیاء کی بےثت کی غرض بنی و انسان کو اس خدا سے ملانا ہے جو اس کائنات کا خالق و مالک ہے اور جس نے ہم سب کو پیدا کیا ہے اور اس غرض کے لیے خدا تعالیٰ نے انبیاء کی ہر رنگ میں رہنمائی کی ہر نبی جو آیا اس نے خدا کی طرف بلانے میں کوئی قصر اٹھا نہ رکھی نہ اس نے دن دیکھا نہ رات دیکھی نہ کسی مشکل سے گھبرایا اور نہ کسی ظلم نے اس کا راستہ روکا بلکہ ہر نبی نے اس راہ میں ہر مشکل سے دکھ اور جور و جفا اور ہر ظلم و ستم کو ہنس کر برداشت کیا اور کسی سے کسی بھی اجر کی امید نہ رکھی قرآن کریم نے انبیاء کی جس تاریخ کو ہمارے سامنے کھولا ہے اس میں ہر نبی کی زبان سے ہمیں یہ بات کھول کر بیان ہوتی نظر آتی ہے یا قومی لاسکم الہی اجرن الزی فتح فطرنی افلا تاکلون کہ اے میری قوم میں جو پیغام اور نظام تمہیں دے رہا ہوں اس کے عوض میں تم سے کسی اجر کا سوال ہی نہیں ہوں میرا اجر تو اس خدا کے ذمہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا ہے جناب صدر نبی کی بعثت کے وقت جو بھی نظام موجود ہوتا ہے اس میں جو خرابیاں ہوتی ہیں نبی اپنے پیغام کے ذریعے ان کی نشاندہی کرتا ہے اور ان خرابیوں کو دور کرنے کے لیے ایک ایسا نظام پیش کرتا ہے جس کی بنیاد ہمدردی عیسار اور باہمی بھائی چارے پر رکھی ہوتی ہے ہر نبی کے پیغام میں یہی قدر مشترک ہے چنانچہ انبیاء کے ذریعے قائم ہونے والا نظام قربانی کے ایک مسلسل سلسلے کا نام ہے اس میں مال کی قربانی بھی ہوتی ہے اور وقت کی بھی جان کی بھی اور آبرو اور عزت کی قربانی بھی ہوتی ہے اور جو لوگ نبی پر ایمان لاتے ہیں ان کے اندر نبی کے اپنے نمونے اور عمل کی وجہ سے قربانی کی یہ لو لگ جاتی ہے اور پھر قربانیوں کی ایک عظیم داستان رقم ہوتی ہے حضرات جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیست ہوئی تو آپ کی بیست کے وقت عرب میں بالخصوص اور دنیا میں بالعموم جبر اور ظلم اور تعدی کا ایک ایسا نظام قائم تھا جس کی مثال لانی مشکل ہے جہاں کمزور پر ظلم روا رکھنا جائز تھا غریب کا مال چھین لینا معمول کی بات تھی ہر ناجائز عمل جائز تھا ہمدردی مفقود اور دوسروں کا خیال رکھنا خواب تھا ایسے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ذات سے مالی قربانی کی ایسی ایسی مثالیں قائم کی کہ آپ کے عمل کو دیکھ کر آپ کے متبعین نے بھی اس عمل کو حرض جان بنا لیا آپ نے تعلیم اور عمل کا ایک ایسا خوبصورت نمونہ پیش کیا کہ لوگ اپنے اموال کو خدا کی راہ میں پیش کرنے کو اپنے لیے سب سے بڑا عمل سمجھنے لگ گئے جو آیات میں نے شروع میں تلاوت کی ہیں اس میں مالی قربانی کی اہمیت اور اس کی عظمت بیان کی گئی ہے اس کا ترجمہ یوں ہے یقیناً یقیناً اللہ نے مومنوں سے ان کی جانے اور ان کے اموال خرید لیے ہیں تاکہ اس کے بدلے میں انہیں جنت ملے وہ اللہ کی راہ میں قتل کرتے ہیں اور قتل کی قتل کیے جاتے ہیں اس کے ذمے یہ پختہ وعدہ ہے جو تو رات اور انجیل اور قرآن میں بیان ہے اور اللہ سے بڑھ کر کون اپنے عہد کو پورا کرنے والا ہے بس تم اپنے اس سودے پر خوش ہو جاؤ جو تم نے اس کے ساتھ کیا ہے اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے ایک دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انَََََََََََََََنون اللہ ای اللہ وج لوب ہم و ایليت الم آیات ہم ایمان وب یا توکل اللہ زینہ یقینی و مما رزقناهم ہم یونفکون مومن صرف وہی ہیں کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں اور جب ان پر اس کی آیات پڑھی جاتی ہیں تو وہ ان کو ایمان میں بڑھا دیتی ہیں اور وہ اپنے رب پر ہی توکل کرتے ہیں وہ لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں اور اس میں سے ہی جو ہم نے ان کو عطا کیا وہ خرچ کرتے ہیں یہی ہیں سچے مومن ان کے لیے ان کے رب کے حضور بڑے درجات ہیں اور مغفرت ہے اور عزت والا رزق حضرات اکرامی کرون اولا میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس رمض کو آنزو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ نے اس رمض کو سمجھا اور مالی قربانی کی اہمیت کو محسوس کیا اور انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنکھ کے ایک اشارے پر اپنی جان مار اور وقت کو آپ کے قدموں پر نچھاور کر دیا حدیث اور تاریخ کی کتب قربانی کے ان واقعات سے بھری پڑی ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدقے स... کا حکم دیا حسن اتفاق ان دنوں میرے پاس مال موجود تھا سو میں نے دل میں یہ خیال کیا کہ اگر میں بڑھ سکتا ہوں تو آج میں ابو بکر سے بڑھ جاؤں گا پھر میں اپنا آدھا مال لے کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس فرمایا کہ اپنے اہل کے لیے کیا چھوڑ آئے ہو میں نے عرض کی کہ اسی کے برابر مار برابر مار گھر پر چھوڑ آیا ہوں درین اسنا ابو بکر اپنے پاس موجود گھر کا سارا سامان اٹھا کر لے آئے آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ آپ گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ آئے ہیں اب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام چھوڑ آیا ہوں اسی واقعہ کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مسیح معؤد علیہ السلام فرماتے ہیں ابو بکر رضی اللہ عنہ کی زندگی میں للہی وف کا معیار وہ تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ضرورت بیان کی اور وہ کل اساس البیت لے کر حاضر ہو گئے آپ کے صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین مالی قربانی کی اہمیت سے خوب واقف تھے انہوں نے اس کو خوب نباہا حضرت انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابو تلہ انصاری رضی اللہ عنہ مدینہ کے انصار میں سب سے زیادہ مالدار تھے ان کے کھجوروں کے باغات تھے جن میں سے سب سے زیادہ عمدہ باغ بیرہ نامی تھا جو حضرت اللہ رضی اللہ عنہ کو بہت پسند تھا اور مسجد نبوی کے بالکل قریب تھا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس باغ میں جاتے اور اس کا میٹھا اور عمدہ پانی پیتے جب یہ آیت نازل ہوئی کہ لن بلہ حتی تنفی کو تحبون یعنی جب تم جب تک تم اپنے پسندیدہ مال میں سے خرچ نہیں کرتے نیکی کو نہیں پا سکتے تو حضرت ابوطلّہ رضی اللہ عنہ آنزر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی یا رسول اللہ آپ پر اس مضمون کی آیت نازل ہوئی ہے اور میری سب سے پیاری جائیداد بے کا باغ ہے میں اسے اللہ کی راہ میں صدقہ کرتا ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری اس نیکی کو قبول کرے گا اور میرے آخرت کے ذخیرے میں شامل کرے گا حضور اپنی مرضی کے مطابق اس کو اپنے مصرف میں لائیں آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا واہ وہ بہت ہی اعلیٰ اور عمدہ مال ہے بڑا نفع مند ہے اور جو تو نے کہا ہے وہ بھی میں نے سن لیا ہے میری رائے یہ ہے کہ تم یہ باغ اپنے رشتہ داروں کو دے دو چنانچہ حضرت ابو طلح رضی اللہ عنہ نے وہ باغ اپنے قریبی رشتہ داروں اور چچیرے بھائیوں میں تقسیم کر دیا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کا مطالعہ کیا جائے تو انسان یہ دیکھ کر ورتائے حیرت میں ڈوب جاتا ہے کہ اس اصدق و صادقین نے اپنی امت کے لیے مال کی محبت کو زیادہ خطرناک آزمائش قرار دیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اِنَّ لِكُلِّ کلی فِتْنَةٌ وَفِتْنَةُ اُمَّتِ و <الْمَالُو> یعنی ہر امت کی ایک ازمائش ہوتی ہے اور میری امت کی ازمائش مال, مال کے ذریعے ہوگی اور آج جو حالت اس امت کی مال کی محبت کے سلسلے میں ہے اس قول رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت کی مبولتی تصویر ہے موجودہ دور میں حضرت محمد صلی اللہ, اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عظیم روحانی فرزند حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ایک بار پھر امت محمدیہ کو قربانی کے اس نظام سے وابستہ کیا اور منظم صورت میں مال مال اور وقتی قربانی کا سلسلہ پھر شروع ہوا اور قرآنی آیت و عزل جنت کا نظارہ نظر آنے لگا حضرت مسیح ماود علیہ السلام والسلام نے جماعت کے دل سے مال کی محبت کو سرد کرنے اور اسے خدا کی راہ میں خرچ کرنے کی نسبت سے تعلیم دی آپ علیہ السلام فرماتے ہیں تمہارے لیے ممکن نہیں کہ مال سے بھی محبت کرو اور خدا تعالیٰ سے بھی محبت کرو صرف ایک سے محبت کر سکتے ہو بس خوش قسمت وہ شخص ہے کہ خدا سے محبت کرے اور اگر کوئی تم میں سے خدا سے محبت کر کے اس کی راہ میں مال خرچ کر کرے گا تو میں یقین رکھتا ہوں کہ اس کے مال میں بھی دوسروں کی نسبت زیادہ برکت دی جائے گی کیونکہ مال خود بخود نہیں آتا بلکہ خدا کے ارادے سے آتا ہے بس جو شخص خدا کے لیے بعض حصہ مال کو کا چھوڑتا ہے وہ ضرور اسے پائے گا لیکن جو شخص مال سے محبت کر کے خدا کی راہ میں وہ خدمت بجا نہیں لاتا جو بجا لانی چاہیے وہ ضرور اس مال کو کھوئے گا یہ مت خیال کرو کہ مال تمہاری کوشش سے آتا ہے بلکہ خدا تعالیٰ کی طرف سے آتا ہے اور یہ مت خیال کرو کہ تم کوئی حصہ مال کا دے کر یا کسی اور رنگ سے کوئی خدمت بجا لا کر خدا تعالیٰ اور اس کے فرستانہ پر کچھ احسان کرتے ہو بلکہ یہ اس کا احسان ہے کہ تمہیں اس خدمت کے لیے بلاتا ہے اور میں سچ سچ کہتا ہوں کہ اگر تم سب مجھے چھوڑ دو اور خدمت اور امداد سے پہلو تہی کرو تو وہ ایک قوم کو پیدا کر دے گا کہ اس کی خدمت بجا لائے گی تم یقیناً سمجھو کہ یہ کام آسمان سے ہے اور تمہاری خدمت صرف تمہاری بھلائی کے لیے ہی ہے بس ایسا نہ ہو کہ تم دل میں تکبر کرو اور یہ خیال کرو کہ ہم خدمت مالی یا کسی قسم کی خدمت کرتے ہیں میں بار بار تمہیں کہتا ہوں کہ خدا تمہاری خدمتوں کا ذرا محتاج نہیں میں بار بار تمہیں کہتا ہوں کہ خدا تمہاری خدمتوں کا ذرا محتاج نہیں ہاں تم پر یہ اس کا فضل ہے کہ تم کو خدمت کا موقع دے رہا ہے حضرات گرامی کرون اول میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ نے مال اور وقت کی قربانیوں, قربانیوں کی جو داستان رقم کی آخری منہم میں ہم لمع کے مزداق گروہ صحابہ مسیح محمد علیہ السلام والسلام نے اس کی یاد کو نہ صرف زندہ کر دیا بلکہ انہوں نے بھی اپنے آقا و متا حضرت مسیح معود علیہ السلام والسلام کے قدموں میں اپنا سب کچھ نچھاور کر دیا نہ انہوں نے وقت کی کچھ پرواہ کی نہ اپنے وطنوں کی نہ اپنی جانوں کی اور نہ اپنی عزتوں کی دیکھو دیکھو نور الدین کو دیکھو کہ کس طرح مسیح محمد علیہ السلام والسلام کے قدموں میں آ کر بیٹھ گئے اور اپنی ہر چیز کو ان پر فدا کر دیا آپ نے اپنے مال کو اس طرح مسیح وقت علیہ السلام کے کاموں کے لیے خرچ کیا کہ مسیح پاک علیہ السلام سے سنت پائی کہ مجھے کسی شخص کے مال نے اس قدر نفع نہیں پہنچایا جس قدر کہ اس کے مال نے جو کہ اس نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے دیا اور کئی سال سے دے رہا ہے اب میں مالی قربانی کا ایک ایسا دل گداز واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں جس سے نہ صرف یہ کہ خدا کی راہ میں مال خرچ کرنے کی اہمیت کا پتہ لگتا ہے بلکہ اس محبت اور پیار کا بھی لگتا ہے جو صحابہ کے دل میں مسیح پاک علیہ السلام والسلام کے لیے تھی حضرت مسلم عود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں مجھے وہ نظارہ نہیں بھولتا اور نہ بھول سکتا ہے کہ حضرت مسیح ماؤد علیہ السلام والسلام کی وفات پر ابھی چند ماہ ہی گزرے تھے کہ ایک دن باہر سے مجھے کسی نے آواز دے کر بلایا اور خادمہ یا کسی بچے نے بتایا کہ دروازے پر ایک آدمی کھڑا ہے اور وہ آپ کو بلا رہا ہے میں باہر نکلا تو منشی اڑوڑ خان صاحب مرہوم کھڑے تھے وہ بڑے طباق سے آگے بڑھے مجھ سے مسافہ کیا اور اس کے بعد انہوں نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا جہاں تک مجھے یاد ہے انہوں نے اپنی جیب سے دو یا تین پاؤنٹ نکالے اور مجھے کہا کہ یہ اماں جان کو دے دیں اور یہ کہتے ہی ان پر ایسی رقت تاری ہو گئی اور وہ چیخے مار مار کر رونے لگ گئے اور ان کے رونے کی حالت اس قسم کی تھی کہ یوں معلوم ہوتا تھا جیسے بکرے کو زبا کیا جا رہا ہے میں کچھ حیران سا ہو گیا کہ یہ کیوں رو رہے ہیں مگر میں خاموش کھڑا رہا اور انتظار کرتا رہا کہ وہ خاموش ہوں تو ان کے رونے کی وجہ دریافت کروں اسی طرح وہ کئی منٹ روتے رہے منشی اڑوڑے خان صاحب مرحوم نے بہت ہی معمولی ملازمت سے ترقی کی تھی پہلے کچہری میں وہ چپڑاسی کا کام کرتے تھے اس کے بعد وہ نقش نویس ہو گئے پھر اور ترقی کی تو سرشتے دار ہو گئے اس کے بعد ترقی پا کر نائب تحصیلدار اور پھر تحصیلدار بن کر ریٹائر ہوئے ابتدا میں ان کی تنخواہ دس پندرہ روپے سے زیادہ نہیں ہوتی تھی جب ان کو ذرا صبر آیا تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ روئے کیوں ہیں وہ کہنے لگے میں غریب آدمی تھا مگر جب بھی چھٹی ملتی کادیان آنے کے لیے چل پڑتا تھا سفر کا بہت سا حصہ میں پیدل طے کرتا کہ سلسلے کی خدمت کے لیے کچھ پیسے بچ جائیں مگر پھر بھی روپیہ ڈیڑھ روپیہ خرچ ہو جاتا تھا یہاں آ کر جب میں عمراء کو دیکھتا کہ وہ سلسلے کی خدمت کے لیے بڑا روپیہ خرچ کر رہے ہیں تو میرے دل میں خیال آتا کہ کاش میرے پاس بھی ہو اور میں حضر مسیح محمدی علیہ السلام والسلام کی خدمت میں بجائے چاندی کا تحفہ لانے کے سونے کا تحفہ پیش کروں آخر میری تنخواہ کچھ زیادہ ہو گئی بریکٹس میں ہے اس وقت ان کی تنخواہ شاید بیس پچیس روپے تک پہنچی پہنچی ہوگی اور میں نے ہر مہینے کچھ رقم جمع کرنی شروع کر دی اور میں نے اپنے دل میں یہ نیت کی کہ جب یہ رقم اس مقدار تک پہنچ جائے گی جو میں چاہتا ہوں تو میں اسے پاؤنڈ کی صورت میں تبدیل کر کے حضر مسیح معودہ علیہ السلام کی خدمت میں پیش کروں گا پھر کہنے لگے جب میرے پاس ایک پاؤنڈ کے برابر رقم جمع ہو گئی تو وہ رقم دے کر میں نے ایک پاؤنڈ لے لیا اسی طرح میں آہستہ آہستہ کچھ رقم جمع کر کے انہیں پاؤنڈوں کی صورت میں تبدیل کرتا رہا اور میرا منشا یہ تھا کہ میں یہ پاؤنڈ حضرت مسیح معودہ علیہ السلام کی خدمت میں پیش کروں گا مگر جب دل کی آرزو پوری ہو گئی اور پونٹ میرے پاس جمع ہو گئے تو حضرت مسیح معودہ علیہ السلام کی وفات ہو گئی یہ اخلاص کا کیسا شاندار نمونہ ہے کہ شخص چندے بھی دیتا ہے قربانیاں بھی کرتا ہے مہینے میں ایک دفعہ نہیں دو دفعہ نہیں تین تین دفعہ جمعہ پڑھنے کے لیے کادیان پہنچ جاتا ہے سلسلے کے اخبار کتابیں بھی خریدتا ہے ایک معمولی سی تنخواہ ہوتے ہوئے جبکہ آج اس تنخواہ سے بہت زیادہ تنخواہیں وصول کرنے والے اس قربانی کا دسواں بلکہ بیسواں حصہ بھی قربانی نہیں کرتے اس کے دل میں خیال آتا ہے کہ امیر لوگ جب حضرت محمد علیہ السلام کی خدمت میں سونا پیش کرتے ہیں تو میں ان سے پیچھے کیوں رہوں چنانچہ وہ ایک نہایت ہی قلیل تنخواہ میں سے ماہوار کچھ رقم جمع کرتا اور ایک عرصہ دراز تک جمع کرتا رہتا ہے نامعلوم اس دوران میں اس نے اپنے گھر میں کیا کیا تنگیاں برداشت کی ہوں گی کیا تکلیفیں تھیں جو اس نے خوشی سے جھیلی ہوں گی محض اس لیے کہ وہ حضرت مسیح ماؤد علیہ السلام والسلام کی خدمت میں اشرفیاں پیش کر سکے پس اے احمدی احباب جنہیں حضرت مسیح ماؤد علیہ السلام نے اپنے درخت وجود کی سر سب شاخ قرار دیا ہے یاد رکھیں کہ شاخ اسی وقت تک سرسبز رہتی ہے جب تک درخت سے منسلک رہتی ہے اور اس کو غذا ملتی رہتی ہے احمدیت درخت اس وقت تک سرسبز سبز رہے گا جب تک آپ جب تک ہم اپنے جان مال وقت کی قربانی کی کھاد اس میں ڈالتے رہیں گے اور اس درخت کی سرسبزی سے آپ کی سرسبزی مشروط ہے بس آپ اپنی قربانیوں کو آخری حد تک لے کر جائیں تو یہ درخت پوری دنیا کو اپنے سائے میں لے گا اور آپ اس درخت وجود کا حصہ ہوں گے پھر فرماتے ہیں ہر ایک شخص کا صدقہ اس کی خدمت سے پہچانا جاتا ہے جناب صدر اب میں اپنی تقریر کے دوسرے حیثی کی طرف آتا ہوں کہ وقت کی قربانی اسلام میں کیا اہمیت رہتی ہے جو آیت میں نے شروع میں تلاوت کی تھی اس کا دوسرا حصہ یوں ہے توبہ کرنے والے عبادت کرنے والے حمد کرنے والے خدا کی راہ میں سفر کرنے والے للہی ہی رکوع کرنے والے سجدہ کرنے والے نیک باتوں کا حکم دینے والے اور بری باتوں سے روکنے والے اور اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے سب سچے مومن ہیں اور تو مومنوں کو بشارت دے دے

تاکہ وہ دین کا فہم حاصل کریں اور وہ اپنی قوم کو خبردار کریں جب وہ ان کی طرف واپس لوٹیں تاکہ شاید وہ ہلاکت سے بچ جائیں ان دو آیات میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے خدا کی راہ میں نکلنے کا مطالبہ کیا ہے تاکہ وہ دین کے علم کے لیے علم کی طرف توجہ کریں اور اس کا مطالبہ اسلام کی طرف منسوب ہونے والے ہر گروہ کا ہر گروہ سے کیا گیا ہے خواہ وہ امیر ہیں یا غریب پڑھے لکھے ہیں یا ان پڑھ تاجر ہیں یا ذمہ دار یا اہل حرفہ ہیں یا اہل محنت مزدوری کرنے والے غرض دین کی غرض کے لیے ہر شعبہ زند شعبہ زندگی سے افراد اجتماعی اور انفرادی طور پر دین کی خاطر نکلیں اور وقت دیں چنانچہ جب ہم تاریخ اسلام پر نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں علم ہوتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب نے جہاں مالی قربانیوں میں کوئی قصر اٹھا نہیں رکھی تو وہاں وقت کی قربانی میں بھی ہمیشہ صف اول میں رہے مکہ, مکہ مکی زندگی میں بھی اور مدنی زندگی میں بھی صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ وقت کی قربانی پیش کی انہوں نے اپنے نفسوں اور اوقات کو خدا کی راہ میں ایک لاش محض کی طرح ڈال دیا انہوں نے اپنی خواہشات اور تمناؤں کو چھوڑ دیا اور خدا کی راہ میں قربانی کرتے چلے گئے مکہ جو ان کا وطن تھا اور ان کو بہت محبوب تھا اس کو چھوڑ دیا اور دور دور کے ملکوں میں چلے گئے اپنے عزیز و اقالب سے دور ہو گئے اپنے پیاروں سے جدائی کے صدمے سہے یہ قربانی جذبات کی بھی تھی اور اس وقت کی بھی جو انہوں نے خدا کی خاطر کی حضرات گرامی حفشہ کی سرزمین آج بھی ان صحابہ کے وقت کی قربانی کی گواہ ہے جو محض خدا کی خاطر اپنے وطن کو چھوڑ کر یہاں آ کر رہنے لگے اور دعوت اللہ میں مصروف ہو گئے حضرات گرامی صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس طرح اپنے وقت کو اپنے حبیب آقا کی خاطر قربان کر دیا کہ وہ اپنے گھر بار چھوڑ کر اس کے در پر دھنی مار کر بیٹھ گئے مسجد نبوی کے سامنے ایک چبوترہ ہوا کرتا تھا اور یہ اصحاب النبی اس چبوترے پر بیٹھے رہتے تاکہ اس آقا کے منہ سے نکلنے والی باتیں کہیں ان کے سننے سے رہ نہ جائیں گویا یہ جگہ ایک عامتی یا ریزیڈنشل یونیورسٹی کی حیثیت رکھتی تھی جس میں صحابہ ساتذہ کی طرح تھے صحابہ اکرام نے وقت کی قربانی کے اہمیت کو خوب سمجھا اور اپنے ان نبی العمی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر دور دور اس پیغام کو پہنچانے کے لیے نکل گئے ایک دفعہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سریانی زبان کے ایک ماہر کی ضرورت پڑی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے لیے اپنے اصحاب سے طلب فرمایا تو ایک صحابی زید بن ثابت نے اپنے آپ کو پیش فرمایا اور کچھ ہی عرصے میں سریانی میں مہارت حاصل کر لی ضرورت کو محسوس کی ایک دفعہ جنگ کے دوران ضرورت محسوس کی well. تو آپ صلی <ihremhn>! <کی> <specified> الل اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ حفاظت کی ضرورت ہے تو اس وقت حضرت زبین بن کے رضا رضاکارانہ کام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سراہا بہت سے صحابہ ایسے تھے جو ضرورت کے مطابق وقت قربانی پیش کرتے كرتے چنانچہ کاتبین وہی ایسی ہی مثال ہیں بعض صحابہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا نامزد فرمایا اور دوسرے ممالک میں پیغام دے کر بھیجا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آنے والے تحائف اور اموال ابتدا میں تو خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی میں سے میں تھے جب کام بڑھ گیا تو اس کے لیے حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو مقرر کیا گیا جو نہائے ذمہ داری کے ساتھ وقت دیتے مدینہ میں جب آبادی بڑھی اور بازاروں اور مارکیٹس میں اضافہ ہوا تو ایک خاتون شفا بنت عبداللہ کو ان کی نگرانی کا کام سونپا گیا یہ غالباً اسلام کی پہلی انسپیکٹر مارکیٹس کہی جا سکتی ہیں حضرت عمر بن خطاب پیشے کے اعتبار سے تاجر تھے لیکن خدمت کے خدمت دین میں علاوہ اور وقت دینے کے آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وزیر خارجہ اور سفارتی اور دیگر حکومتی ذمہ داریوں میں مذاکرات کرنے کا کام کرتے تھے <تصح> پس ان مثالوں سے اسلام میں وقت کی قربانی کی اہمیت اور ضرورت کا پتہ چلتا ہے عزیزوں یہ دین کے لیے اور دین کے اغراض کے لیے خدمت کا وقت ہے اس وقت کو غنیمت سمجھو کہ پھر کبھی ہاتھ نہیں آئے گا ہمیں اس خدمت کے جذبے کے ذریعے مسیح پاک علیہ السلام والسلام نے ان صحابہ کے ساتھ ملا دیا جنہوں نے اپنے وقت اور اموال کو خدا کی راہ میں پیش کر دیا حضرات گرامی آج دنیا کے پردے پر جماعت احمد یہ وہ واحد اسلامی جماعت ہے جو اموال کے ساتھ ساتھ وقت کی قربانی کرتی چلی جا رہی ہے اور یہ قربانی وقت کی اہم ضرورت ہے یہ وہ قربانی ہے جس کا جائزہ اگر آج کی مہذب دنیا کے اقتصادی معیار کے مطابق لیا جائے تو ملینز ڈالر کی بچت ہم محض اپنا وقت دے کر کر رہے ہوتے ہیں وہ کام جو ہم وقت کو قربان کر کے محض خدا کی خاطر کر رہے ہوتے ہیں وہ ہمیں مالی قربانی کا ثواب بھی دے رہا ہوتا ہے گزشتہ دنوں ہونے والے جلسہ سلانہ برطانیہ اور جرمنی میں کم و پیش دس ہزار سے زائد کارکنوں نے اپنے وقت کو پیش کیا اور لاکھوں گھنٹے خدا کے حضور پیش کر دیے یہ لاکھوں گھنٹے جو وقت کی قربانی کی صورت میں پیش ہوئے مالیاتی معیار میں لاکھوں ڈالرز کے متبادل ہیں پس وقت کی قربانی کے اہمیت اس بات سے ظاہر ہوتی ہے جب ہم اپنی جماعت کا جائزہ لیتے ہیں تو ابتدا ہی سے وقت کی قربانی پیش کرنے والے صف اول میں ہمیں نظر آتے ہیں امریکہ میں ہمارے پہلے مبالغ حضرت مفتی محمد صادق خان صاحب رضی اللہ عنہ لاہور میں ملٹری اکاؤنٹس میں ملازم تھے وہ ہر چھٹی والا دن کا دیان میں حضور علیہ السلام والسلام کے پاس گزارتے تھے وہ ایک ایک طرح سے حضور علیہ السلام کے پرائیویٹ سیکٹری کا کام کرتے تھے حضور کے نام آنے والے خطوط کا جواب دیتے حضور کی ڈاک کو سنبھالتے خطوں کو خطوں کے جواب لکھتے حضرت شیخ یعقوب علی عرفانی صاحب رضی اللہ عنہ ایک طرح سے نظارت امور عامہ اور سرکاری محکموں کے ساتھ ہونے والے معاملات کو دیکھتے حضرت میر ناصر نواب صاحب تعمیراتی کاموں کو دیکھتے خواجہ کمال الدین صاحب جو بعد میں غیر مبائین میں شامل ہوئے قانونی مسائل میں حضور علیہ السلام کے کاموں میں مدد فرماتے حضرت مولوی عبد الکریم سیالکوٹی صاحب حضور کے علمی کام علمی کاموں میں معین اور مددگار رہے اسی طرح حضرت خلیفت مسیح الاول رضی اللہ عنہ جو اپنا سب کچھ چھوڑ کر حضور کے در پر آ بیٹھے تھے اکثر حضور کے لیے علمی حوالوں کی تلاش میں رہتے صحابہ کی اس کہکشان نے جس کے مرکز حضرت امام مہدی علیہ السلام والسلام تھے ہم سب کے لیے وقت کی قربانی کا ایک ایسا راستہ بنا دیا ہے جس پر چل کر آج جماعت احمدیہ کامیابیوں کی منزلوں کو طے کر رہی ہے حضرت مسلم عود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جو لوگ ملی اور قومی مفاد کے لیے قربانی کرتے ہیں خدا تعالیٰ اور ان کو کبھی ذلیل نہیں کرتا جو شخص خدا کے لیے مرتا ہے وہ ہمیشہ کی زندگی پاتا ہے آ, پس آئیں میں اور آپ سب مل کر یہ عہد کریں کہ ہم اپنے اوقات کو ضائع نہیں کریں گے اور جو بھی وقت ہمیں میسر آئے اسے خدمت دین میں صرف کریں گے ہم اپنے قیمتی وقت کو موبائل گیمز انٹرنیٹ فیس بک اور طرح طرح کے اور طرح طرح کی خرافات میں ضائع کرتے ہیں اگر ہم وہی وقت جماعت کو دیں تو ہماری منزل فتح اسلام کی منزل قریب ہوتی چلی جائے گی اللہ کرے کہ ہم اس کو سمجھنے والے ہوں آمین اللہم آمین وآخر دعوانا ان الحمد رب العالمین